اپنے اندر سے چند نمکین ڈشیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. پہلا قطع ہے کہ عید پر حلوے سے مکالمہ. قسم خدا کی نہ چھوڑوں گا میں ذرا سا بھی, پکایا سارے کا سارا گیا ہے میرے لیے. قسم خدا کی نہ چھوڑوں گا میں ذرا سا بھی, پکایا سارے کا سارا گیا ہے میرے لیے. جھپٹ کے حلوے کی ڈش پر یہ مولوی بولا, تجھے زمین پہ اتارا گیا ہے میرے. بہت شکریہ جناب. اور دوسرا قطع ہے کہ شادیوں کی حکیمانہ تاثیر, کہ پہلی تو بس غیر ارادی ہوتی ہے, پہلی تو بس غیر ارادی ہوتی ہے, اصلی شادی دوسری شادی ہوتی ہے, اصلی شادی دوسری شادی ہوتی ہے. دونوں کی تاثیر میں فرق نمایاں ہے, بینگن گرم اور گوبھی بادی ہوتی ہے. اور ایک چھوٹی عمر کی شادی, کہ یوں تو خاصی دیر میں جا کر عشق کا شعلہ بھڑکا تھا, یوں تو خاصی دیر میں جا کر عشق کا شعلہ بھڑکا تھا, چھوٹی عمر میں شادی کے نقصان کا پھر بھی دھڑکا تھا. دولہا اور دلہن کی عمریں پوچھیں تو معلوم ہوا, 55 سال کی لڑکی تھی اور 60 برس کا لڑکا تھا. اور رفیق حیات اور رفیق کار, جو ہوں شوقین چائے کی وہ چینک ساتھ رکھتی, جو ہوں شوقین چائے کی وہ چینک ساتھ رکھتی ہیں, نظر کمزور ہو جن کی وہ اینک ساتھ رکھتی. ڈرائیونگ کرنے والی بیگمیں شوہر کی صورت میں ہمیشہ کار میں اپنا مکینک ساتھ رکھتی. پٹھانی غزل ہے, صرف لہجہ ذرا میں نے بدلا ہے, اور غالب کی زمین میں ہے کہ ناک رکھتا ہے کان رکھتا ہے, ام بھی منہ میں زبان رکھتا ہے. ناک رکھتا ہے کان رکھتا ہے, ام بھی منہ میں زبان رکھتا ہے, کل ہی مارا ہے 60 گز کا پلاٹ, پہلے بھی 2 مکان رکھتا ہے. اور ہم کو بابی تلاش کر کے دو, ہم کو بابی تلاش کر کے دو, ہم بھی ایک بھائی جان رکھتا ہے. ہم کو بابی تلاش کر کے دو, ہم ایک بھائی جان رکھتا ہے, اور ہم کو نسوار کا دیا تانا اور خود منہ میں پان رکھتا ہے. آخری شعر ہے, دونوں آنکھیں ہیں چوکی دار کا بند, 4 جانب کا دھیان رکھتا ہے. مشاعرے کو آگے چلاتے ہوئے اب تشریف لاتے ہیں آپ کی سماعتوں کو گدگدانے کے لیے جناب ندیم آزر. کتا عنوان ہے بھروس تنخواہ. میرے دفتر سے آزر شام کو گھر لوٹ آنے پر, میرے دفتر سے آزر شام کو گھر لوٹ آنے پر, صدا بیگم کے چہرے کو بڑا غمگین پایا ہے, مگر تاریخ ہو پہلی تو فوراً ہنس کے کہتی ہے, مگر تاریخ ہو پہلی تو فوراً ہنس کے کہتی ہے, بہارو پھول برساؤ میرا محبوب آیا. واہ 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 واہ, میرا محبوب آیا ہے. بہت اچھے آزر صاحب. اگست کے مہینے میں دیکھ کر لڑکی حسینہ, ایک لڑکے نے کہا, دیکھ کر لڑکی حسینہ ایک لڑکے نے کہا, تو تو میری جان ہے تو میرا ایمان ہے, تو تو میری جان ہے تو میرا ایمان ہے. لڑکی نے سینڈل جوں ہی پکڑی تو فوراً بول اٹھا,
لڑکی نے سینڈل جو ہی پکڑی تو فوراً بول اٹھا میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے بیویاں دو ہیں دعا اور تمنا یا رب بیویاں دو ہیں دعا اور تمنا یا رب تیسری شمع سے شادی ہو خدایا میری تیسری شمع سے شادی ہو خدایا میری اور تینوں رہیں آپس میں رواداری سے لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری جب میرے منے کی اماں ڈانٹتی ہے یوں مجھے جب میرے منے کی اماں ڈانٹتی ہے یوں مجھے کام تجھ سے کیوں میاں گھر کا بھلا ہوتا نہیں جی تو کرتا ہے کہ چانٹا کھینچ کے ماروں اسے جی تو کرتا ہے کہ چانٹا کھینچ کے ماروں اسے حوصلہ کرتا ہوں لیکن حوصلہ ہوتا نہیں تو مجھے بھی ایک قطعہ یاد آ گیا کسی زمانے میں میں نے ایک مشاعرے میں ایک مترنم شاعر کو پڑھتے ہوئے دیکھا اور پھر کہا کہ سر اور سوز نہیں ہے پاس تو بزم سخن میں اپنا کلام سر اور سوز نہیں ہے پاس تو بزم سخن میں اپنا کلام گا کر کاہے کو پڑھتا ہے پوچھے کوئی سسرے سے اس کا ترنم سن کر مجھ کو بالکل ایسے لگتا ہے نور جہاں کا گانا جیسے سننا پڑ جائے خسرے سے ندیم آذر صاحب کے بعد اب تشریف لاتے ہیں محمد عارف تمام حاضرین و ناظرین کو سلام اور عید مبارک پہلے چند قطعات پہلے قطعے کا عنوان ہے ونڈو شاپنگ پہلے قطعے کا عنوان ہے بہت دیر تک مار کر جھک بہت دیر تک مار کر جھک وہ بولی جو کونے میں لٹکا ہے لہنگا دکھانا بہت دیر تک مار کر جھک وہ بولی جو کونے میں لٹکا ہے لہنگا دکھانا کہا شاپ کیپر نے یہ مسکرا کر وہ لہنگا نہیں ہے وہ ہے شامیانہ ایک اور قطعہ دیکھیے کہ اس کو تکنوانا ہے ڈائٹنگ سوپ یہ کمپنی ہے وہ اپنے سوپ کے بارے میں کیا کہتی ہے کہتی ہے کہ اس میں شامل ہے کاسٹک سوڈا اس میں شامل ہے کاسٹک سوڈا میل اترے گی جو جمی ہوگی بس نہانا ہے تم نے روزانہ وزن میں خود بخود کمی ہوگی چور کا روزے عید کس دن ہوتا ہے ملاحظہ ہو دل دھڑکتا ہے ایک روانی سے دل دھڑکتا ہے ایک روانی سے جسم کو تازہ خون ملتا ہے میکے ہوتی ہے جن دنوں بیگم کتنا ذہنی سکون ملتا ہے شادی شدہ حضرات کے لیے ایک اور قطعہ کہ ایسی ویسی بھولی بھالی لگتی ہے ایسی ویسی بھولی بھالی لگتی ہے بچوں والی لڑکی بالی لگتی ہے ایسی ویسی بھولی بھالی لگتی ہے بچوں والی لڑکی بالی لگتی ہے جانے کیوں ہر محفل میں ہر شوہر کو
اپنی بیگم کالی کالی لگتی ہے، تو پھر بھی آدھا رہ جاتا ہے، منگنی تک تو آدھا رہ جاتا ہے۔ منگنی تک تو پھر بھی آدھا رہ جاتا ہے، شادی کر کے بندہ سارا رہ جاتا ہے، شادی کر کے بندہ سارا رہ جاتا ہے۔ اور شعر دیکھیے کہ اول اول رہتا رہتا چل جاتا ہے۔ واہ کیا زبان کا شعر ہے۔ اول اول رہتا رہتا چل جاتا ہے، آخر آخر چلتا پھرتا رہ جاتا ہے۔ اور آخری شعر ہے اس کا کہ لیلا کالیں کرتے کرتے تھک جاتی، ماڈرن لیلا، لیلا کالیں کرتے کرتے تھک جاتی ہے، مجنو ایزی لوڈ کراتا رہ جاتا ہے۔ جناب محمد عارف کا کلام آپ سماعت فرما رہے تھے، اور اب خوش فکر و خوش ادا، خوش لباس، خوش نوا، منڈی بہاؤالدین کے بانکے شاعر جناب ادریس قریشی۔ مجھ کو دیکھ کے ہو جاتی ہیں سب لڑکیاں اکٹھی، کیا فلیور ہے بھائی، کیا بات، مجھ کو دیکھ کے ہو جاتی ہیں سب لڑکیاں اکٹھی، سوچ رہا ہوں کس لڑکی کے ہاتھ کو تھاموں جی، سوچ رہا ہوں کس لڑکی کے ہاتھ کو تھاموں جی۔ ایک لڑکی نے اچھا خاصا موشن توڑ دیا، بولی مجھ کو مت گھورو دو عیدی مامو جی۔ بادل تھے گہرے پھر بھی چاند خدا نے دکھایا تھا، بادل تھے گہرے پھر بھی چاند خدا نے دکھایا تھا، ہر کسی نے ہاتھ خوشی سے اس جانب لہرایا تھا، ہر کسی نے ہاتھ خوشی سے اس جانب لہرایا تھا۔ بالآخر میڈیا والوں، بالآخر میڈیا والوں نے یہ کھوج لگایا تھا، وہ شیدہ تھا جو ٹنڈ کرا کر چھت پر آیا تھا۔ بدہواسی، ابھی کافی نہانے کا ذکر ہوا ہے تو شاعروں نے بھی عید پر نہانا ہوتا ہے۔ دو گھنٹے کیا غسل، دو گھنٹے کیا غسل تو پھر بعد میں سوچا صابن تو ارے میں نے لگایا ہی نہیں ہے، صابن تو ارے میں نے لگایا ہی نہیں ہے، احساس ہوا اور ذرا دیر جو گزری شاور میں سے پانی بھی تو آیا ہی نہیں ہے۔ بہت اچھے، شاور میں سے پانی بھی تو آیا ہی نہیں ہے، اور ہر روز کروں غسل میں ایسے ہی مگر لوگ پاگل ہیں وہ کہتے ہیں نہایا ہی نہیں ہے۔ عورتوں کے جلسے میں بولا مقرر جوش سے، ہر کوئی ہے بہن میری جو یہاں پر آئی ہے، ہر کوئی ہے بہن میری جو یہاں پر آئی ہے۔ جلسے میں بیگم تھی اس کی، چیخ کر کہنے لگی او ابے کمبخت مارے کیا میرا تو بھائی ہے، کانپ کر بولا مقرر جانتی ہے تو مجھے، میری باقی گفتگو میں کون سا سچائی ہے۔ کیا میں بتاؤں کتنی ہنسی میری ہیر ہے، لنگڑی ہے تھوڑی تھوڑی تو آنکھوں میں تیر ہے، لنگڑی ہے تھوڑی تھوڑی تو آنکھوں میں تیر ہے۔
اتنی پڑھی لکھی ہے کہ ٹائی کو یوں کہے بچے کا منہ ہے پونچھ نہ دینا یہ لیر ہے بچے کا منہ ہے پونچھ نہ دینا یہ لیر ہے کوکنگ میں ایکسپرٹ ہے کل تھی وہ کہہ رہی مرچیں ذرا سی تیز ہیں کھالو یہ کھیر ہے ادریس قریشی صاحب کے بعد آپ کی سماعتوں کو گدگدانے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب جواد حسن جواد. کر دیا رسوا بالآخر میرے حلیے نے مجھے, گیٹ پر سننی پڑی ہیں کیسی کیسی بولیاں. ایک لڑکی کہہ رہی تھی دوسری سے کان میں, بیچتا ہے یہ بسوں میں ہاضمے کی گولیاں. یہ سائنسی, آپ نے ترقی دیکھی, مریخ تک پہنچ رہے ہیں سائنسدان, تو کوئی فکر کی بات نہیں. چاند سے مریخ تک وہ جا چکے تو کیا ہوا, چاند سے مریخ تک وہ جا چکے تو کیا ہوا, دو انوکھے کارنامے ہم نے بھی دکھلائے ہیں, دو انوکھے کارنامے ہم نے بھی دکھلائے ہیں. پانی سے گاڑی چلانے کا دلایا ہے خیال, تھوک سے خط کے لفافے پر ٹکٹ چپکائے ہیں. ایک سٹوڈنٹ ریگولر سا بن کے بھی کیا پایا ہے, کوئی نہ مقصد سمجھا کیوں یہ بکس کا بوجھ اٹھایا ہے, کوئی نہ مقصد سمجھا کیوں یہ بکس کا بوجھ اٹھایا ہے. میں جو اکیڈمی لڑکیاں دیکھنے پہنچا تو ٹیچر نے کہا, دیکھو پڑھاکو بچہ بارش میں بھی پڑھنے آیا ہے. بہت نماز. یہ ایک نیکی, یہ بھی نیکی کی قسم ہے, دیکھیے یہ ایک نیکی سیاسی مفت سی کام آئے گی آخر, یہ ایک نیکی سیاسی مفت سی کام آئے گی آخر. جسے کھانے کی دھن ہو کچھ اسے کھانے کو دے آئیں, جسے کھانے کی دھن ہو کچھ اسے کھانے کو دے آئیں. مریسی مرغیاں جو پولٹری والوں نے پھینکی ہیں, چلو ان کا بنا کر قورمہ تھانے کو دے آئیں. حلیے سے کیا میں اپنے ایک کارٹون سا ہوں, حلیے سے کیا میں اپنے ایک کارٹون سا ہوں. یہ آپ ان سے رائے لے رہے ہیں یا مصرع پڑھ رہے ہیں؟ یہ مجھ پہ دھیرے دھیرے کیوں ہنس رہی ہو ایسے, یہ مجھ پہ دھیرے دھیرے کیوں ہنس رہی ہو ایسے. وہ بولی جا کے خود کو آئینے میں تو دیکھو, تم لگ رہے ہو بالکل جانی براو جیسے. یہ ایک تازہ قطع ہوا ہے شاید, اس میں کوئی خامی رہ گئی ہو لیکن پیش کرتا ہوں. سادہ سا تھا زمانہ جس وقت کھیلتے تھے, سادہ سا تھا زمانہ جس وقت کھیلتے تھے, قبلہ سمیع اللہ ایک شاندار ہاکی. کیا بات ہے. سادہ سا تھا زمانہ جس وقت کھیلتے تھے, قبلہ سمیع اللہ ایک شاندار ہاکی. اب دور اور ہے, یہ ایک بھی نہ گول کر کے لندن میں ہم نے کھیلی سیون سٹار ہاکی. واہ واہ, بہت نمایاں.